पाकिस्तान बराह रास्त आपको ले चलेंगे इस्लामाबाद। मरियम औरंगजेब इस वक्त प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रही हैं। पाकिस्तान की आवाम के सामने है। शहबाज शरीफ साहब के खिलाफ 3.5 साल से इमरान खान साहब का हसद, इमरान खान साहब का बुग़ज़, इमरान खान साहब का सियासी इंतकाम जो है वो इख्तिताम पजीर नहीं हो रहा। और हर तकरीर नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ से शुरू होती है और नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ पर ख़त्म होती है। पाकिस्तान की आवाम से ना कोई सरोकार है। पाकिस्तान की आवाम जिस हालत में है, जिस बदहाली में है, जिस माशी तबाही जो पिछले 3.5 साल से जारी है, जो बेरोज़गारी है, वो उसका इमरान खान साहब से कोई ताल्लुक़ नहीं। उसके लिए सिर्फ तर्जुमानों का इजलास बुलाया जाता है और उसके बाद उनको झूठ फीड किया जाता है और उनको कहा जाता है कि आप ये बातें करें, क्योंकि रिलीफ असल में तो देना नहीं। लेकिन पाकिस्तान की आवाम भी जान चुकी है कि ये 3.5 साल से मुसल्लत खलंडरों का, चोरों का, इमरान माफिया का जो टोला है, उनसे उनको आप किसी किस्म की रिलीफ की उम्मीद नहीं है। शहबाज शरीफ साहब को क्यों इमरान साहब उनके पीछे हैं? 3.5 साल से आशियाना, गंदा नाला, साफ पानी, 56 कंपनियां, असासों आमदन से ज़्यादा असासे, मनी लॉन्ड्रिंग, किक बैक, कमीशन, मिस यूज़ ऑफ अथॉरिटी, ये तमाम वो इल्ज़ामात हैं जो इमरान खान साहब ने कोशिश की कि वो शहबाज शरीफ साहब पे लगाएं, और आज तक एक इल्ज़ाम साबित ना हो सका। पाकिस्तान में जितने कवानीन मौजूद थे, जितने नैब के अंदर शिकें मौजूद थीं, उन तमाम कवानीन को, रियासती ताकत को, रियासती अदारों को, रियासती मशीनरी को, सरकारी अफसरान को इमरान खान साहब ने इस्तेमाल करके सिर्फ एक शख्स शहबाज शरीफ के खिलाफ हर वो इल्ज़ाम लगाया जो किसी भी कानून का सहारा लेकर लगाया जा सकता था। हर कानून को तरोड़ मरोड़ कर, हर कानून को उल्टा सीधा करके, हर कानून को इस्तेमाल करके शहबाज शरीफ पर इल्ज़ाम लगाने की कोशिश की गई। इतना उल्टा सीधा अगर इमरान खान साहब पाकिस्तान की आवाम को रिलीफ देने के लिए करते तो शायद आज मुल्क दूसरे हालात में होता। और शहबाज शरीफ साहब वाहिद वो शख्स है, मैं आपको बताना चाहती हूँ कि इन तमाम कवानीन और इल्ज़ामात का जो मैंने जिक्र किया, ये वो वाहिद शख्स हैं जिनके ऊपर ये तमाम कवानीन को इस्तेमाल करके ये तमाम केसेस और ये तमाम इल्ज़ामात लगाए गए हैं। लेकिन बदकिस्मती ये है कि मुल्क को उसका खमियाजा भुगतना पड़ा है। उसकी जो कीमत है वो पाकिस्तान की आवाम अदा कर रही है। आज पाकिस्तान के अंदर ये हाल है कि मुल्क का जो वजीर आज़म है वो सिर्फ शहबाज शरीफ को जेल में भिजवाने के लिए भर्तियां करता है, अफसरों को एक्सटेंशन देता है, अदारों को इस्तेमाल करता है। ACR आज शहबाज शरीफ के ऊपर इल्ज़ाम साबित करने के ऊपर लिखी जाती है। जो तबादले हैं वो सिर्फ शहबाज शरीफ साहब को मद्देनजर रखते हुए कि ये कोई शख्स ऐसा हो जो उनके ऊपर इल्ज़ाम साबित कर दे, उनको जेल भिजवा दे, उनको किसी तरह शहबाज शरीफ साहब जेल पहुंच जाएं। आज पाकिस्तान के अंदर इंसाफ इमरान खान साहब का जो है और जो मेरिट है वो सिर्फ शहबाज शरीफ को जेल भिजवाने के ऊपर मबनी है। लेकिन ये मैं बता दूं, उन अफसरान को भी बता दूं जो इस पूरे नेक्सस का हिस्सा हैं, जो इमरान खान साहब इस्तेमाल कर रहे हैं, चाहे वो नैब के हों, चाहे वो FIA के हों, चाहे वो बाकी अदारों के हों, उनके लिए जो एक टाउट था जिसको इमरान खान साहब ने भर्ती किया गया, यहां तक कि इमरान खान साहब अदारे को खड़ा करते हैं, AR एसेट रिकवरी यूनिट को खड़ा किया गया सिर्फ शहबाज शरीफ को जेल में डालने के लिए। शहजाद अकबर को उसका सरबराह बनाया गया सिर्फ शहबाज शरीफ को जेल में डालने के लिए। और ये कहानी यहां खत्म नहीं होती। ये कहानी 2018 में जो मौसूफ मुसल्लत किए गए थे, सिलेक्ट होकर उस कुर्सी पर लाए गए थे और इमरान माफिया दाएं और बाएं बिठाया गया था, तो सबसे पहले बशीर मेमन FIA के DG को दफ्तर में वजीर आजम के बुलाया जाता है और कहा जाता है नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की क़यादत के खिलाफ करप्शन के केसेस बनाए जाएं। मरियम नवाज के खिलाफ केस बनाया गया। उसने हाथ जोड़े कि वजीर आजम साहब आप मुसल्लत तो हो गए हैं मगर ये केस नहीं बनते, ये करप्शन के केस नहीं बनते। और उसके बाद क्या किया गया? जब उनको फारग कर दिया गया, उसके बाद नैब चेयरमैन को बुलाया गया, फिर नैब न्याजी गठजोड़ बना, फिर उसने दास्तान देखी, साफ पानी, आशियाना, 56 कंपनियां, मिस यूज ऑफ अथॉरिटी, जो नैब के कानून से इल्जाम लग सकता था वो सब लगाए गए। मनी लॉन्ड्रिंग का इस्तेमाल लगाया गया। फिर नैब न्याजी गठजोड़ फेल हो गया। उसके बाद यहां कहानी नहीं रुकी, बाहर से बुलाया गया टाउट डेविड रोज को बुलाया गया,
शहजाद अकबर साहब ने वजीर आजम के दफ्तर में बैठ कर कहा गया कि डेली मेल में शहबाज शरीफ के खिलाफ जो है वो स्टोरी प्लांट कराई जाए, वो स्टोरी प्लांट कराई जाए। वो एड जो पाकिस्तान की आवाम को आती थी, एजुकेशन हो, तालीम हो, सेहत हो, उसको कंट्रोवर्शियल बनाया गया। यहां तक कि यूके की एड को संडे को डेली मेल की स्टोरी का रिबटल देना पड़ा। वहां डेली मेल ने जाके स्टोरी प्लांट कराई, शहबाज शरीफ ने डेफेमेशन सूट किया। वहां से डेली मेल ने कहा कि हमें तो शहजाद अकबर साहब और एआर यूनिट ने कहा था कि ये केस बनता है, ये मनी लॉन्ड्रिंग हुई है, हमारे पास कोई सबूत नहीं है। वहां से केस जो है वो डेफेमेशन, हाई स्टैंडर्ड डेफेमेशन जो डिग्री है, फर्स्ट डिग्री, उसका साबित हुआ। वहां से भाग गए और मफरूर है। उसके बाद यहां तक स्टोरी नहीं हुई। फिर एनसीए को पकड़ा गया, नेशनल क्राइम एजेंसी जो थी उसको पकड़ा गया। उसको नैब के तमाम रेफरेंसेस के कागजात जमा करके पलंदे को, जो संदूक थे, जो ट्रक थे, जो कभी बनी गाला से नैब जाते हैं, बनी गाला से हाई कोर्ट जाते हैं, बनी गाला से एनसीए पहुंच जाते हैं, फिर बनी गाला से वो डेली मेल रोज स्टोरी पे पहुंच जाते हैं, डेविड रोज की स्टोरी पे। वो ट्रक और संदूक, जब एविडेंस की बारी आती है तो ना कोर्ट्स में एविडेंस होते हैं, और एनसीए को वो डॉक्यूमेंट्स दिए गए जो नैब रेफरेंसेस जिसमें शहबाज शरीफ की बेल हो चुकी है, वो डॉक्यूमेंट्स देकर एनसीए को कहा गया कि मनी लॉन्ड्रिंग हुई है। एनसीए का नवंबर 2020 का जो केस का कोर्ट का यूके का फैसला है, जो एनसीए का केस है, उसमें कहा गया कोई मनी लॉन्ड्रिंग नहीं, कोई किकबैक नहीं, कोई कमीशन नहीं, कोई मिसयूज ऑफ अथॉरिटी नहीं, किसी किस्म का एसेट बियॉन्ड मींस नहीं, कोई साबित नहीं हुआ इल्जाम जो हमें कागजात दिए गए थे। फिर कहा गया ये शहबाज शरीफ के खिलाफ तो इंक्वायरी नहीं थी, ये सलमान शहबाज के खिलाफ इंक्वायरी थी। और जब वहां पब्लिक हुए डॉक्यूमेंट्स, जो परसों पब्लिक हुई हैं चीजें, उसमें बताया गया कि पूरे का पूरा केस ही शहबाज शरीफ के खिलाफ था, और एनसीए को जो डॉक्यूमेंट्स दिए गए थे वो शहबाज शरीफ के नैब के डॉक्यूमेंट्स थे। जब 2 बेल्स हुई, जब फैसला आया 22/4/2021 को, 4 जजेस ने, फुल बेंच ने शहबाज शरीफ को मेरिट के ऊपर बेल दी। और फैसले के अंदर लिखा है, ये सिर्फ मैं आपको 2 लाइनें पढ़ूंगी, ये फैसले भरे हुए हैं, 2 लाइनें सिर्फ पढ़ूंगी। द नैब हैज कैटेगोरिकली एडमिटेड बिफोर अस, ये जजेस कह रहे हैं, ये लाहौर हाई कोर्ट का फुल बेंच कह रहा है, जिसने मेरिट के ऊपर शहबाज शरीफ को बेल दी है। द नैब हैज कैटेगोरिकली एडमिटेड बिफोर अस दैट पिटिशनर इज नॉट एलिज्ड to have received any kickback, such ill-gotten money in return to a favor extended to someone to build up the assets in the name of his family। सफा नंबर 24 और 23 के ऊपर ये जज हजरात साहब कह रहे हैं इस मनी लॉन्ड्रिंग केस के अंदर। फिर सफा नंबर 26 पे चले जाएं, जो जज साहब कह रहे हैं कि जितनी इन्होंने कागजात जमा किए हैं, जितनी इन्होंने चीजें दी हैं नैब ने, वी कैन नॉट एक्सेप्ट द प्रोसिक्यूशन केस एज अ गॉस्पल ट्रूथ। The prosecution has yet to establish its case before the trial court, which has not been provided by any evidence in the court। ये सफा नंबर 26 के ऊपर लाहौर की अदालत के 4 जजेस, फुल बेंच, जो मेरिट के ऊपर शहबाज शरीफ को बेल देता है। कहानी यहां खत्म नहीं हुई, नैब के चेयरमैन को फिर एक्सटेंशन दी गई। जैसे मैंने पहले कहा कि आज मेरिट जो है, तबादले जो हैं, भर्तियां जो हैं, एक्सटेंशन जो है, वो सिर्फ शहबाज शरीफ को सजा देने के ऊपर मबनी है। उनको फिर दी गई एक्सटेंशन, और फिर कहा कि केस ना बनाओ। जब केस बनाओ शहबाज शरीफ के खिलाफ, जब वो जेल में थे, नैब की कस्टडी में थे 2 दफा, वहां जब नैब को पता चल गया कि हम फेल हो चुके हैं, हम बर्बाद हो चुके हैं, हमसे कुछ नहीं इल्जाम साबित हो रहा, उस वक्त एफआईए का केस बनाया गया जब शहबाज शरीफ कस्टडी में थे। और उस वक्त उस पर इन्वेस्टिगेशन कर लेते ना, आपकी कस्टडी में थे। आप आज जो कह रहे हैं उनको गिरफ्तार करना है, तो उस वक्त भी वो कस्टडी में थे, उनको गिरफ्तार करते, उनके ऊपर इंक्वायरी करते। ऑलरेडी इंक्वायरी नैब की हो रही थी, और एफआईए का सारा केस, ये वही 3.5 साल से जो केस जारी हैं, सब इल्जामात वही हैं, सब केसेस वही हैं, अदारे बदलते हैं, शक्लें बदलती हैं, इल्जामात बदलते हैं, और इल्जाम साबित नहीं होता। फिर आप जो नए वो तो कागज लहरा के PID में जो तकरीरें करते थे, उनको तो इबरत का निशान बनाया इमरान खान ने। ये उन अफसरान के लिए भी इबरत का निशान है जो शहजाद अकबर के साथ हुआ है, कि ये इमरान खान साहब के साथ मिलकर आप रियासती ताकत और अपनी हुकूमत की जो अंधी ताकत है उसको इस्तेमाल करके, जो अफसरान को इस्तेमाल किया जा रहा है इमरान खान साहब की तरफ से, अफसरान ये ना करें। जो शहजाद अकबर साहब के साथ हुआ है वो उससे इबरत हासिल करें। वो जो कागज लहराते थे वो आज गायब हैं। ये मुझे बताया जाए कि जितना पैसा शहबाज शरीफ के केसेस के ऊपर लगा है, जितना कौम का वक्त जाया, अरबों दिए गए हैं वकीलों को,
ARU یونٹ سے. اور اگر مزید اس کی تفصیل چاہیے تو قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا جو کیس ہے اس کا فیصلہ سن لیں کہ ARU کی اصل حقیقت کیا ہے, براڈ شیٹ ہو. اس کے بعد NCA کو جو وکیل کیے گئے, NCA کو جو پیسے دیے گئے, وہاں جو پیسہ ضائع کیا گیا, ان اربوں روپے جو تعلیم پہ خرچ ہونے تھے, جو عوام کی صحت پہ خرچ ہونے تھے, اگر یہ پیسے خرچ نہ ہوتے تو آج عوام آٹا, چینی, بجلی, گیس, دوائی سستی خرید رہی ہوتی, آج ملک میں روزگار ہوتا, کیونکہ تمام فوکس صرف شہباز شریف پہ تھا. اس کے بعد میں یہ بتانا چاہتی ہوں کہ آج ARU کے جو نئے احتساب کے آئے ہیں, کوئی نام تو مجھے نہیں پتا, کوئی لگائے گئے ہیں, ان کو لگا کر بلایا گیا دفتر, پھر اسی وزیر اعظم کے دفتر میں بلایا گیا کہ شہباز شریف کے خلاف کیس بناؤ, مجھے شہباز شریف اگلے چند ہفتوں میں جیل میں چاہیے. یہ نئے ARU کے یونٹ کے جو سربراہ ہیں ان کو ہدایت دی گئی ہے. عمران خان کا دفتر جتنا شہباز شریف کو جیل میں ڈالنے کے لیے استعمال ہوا ہے, اگر پاکستان کی عوام کو ریلیف دینے کے لیے استعمال ہوتا, اگر پاکستان کی عوام کا آٹا, چینی, بجلی, گیس, دوائی سستا کرنے کے لیے استعمال ہوتا, اگر پاکستان کی عوام کو روزگار دینے کے لیے استعمال ہوتا, تو آج پاکستان کی عوام کے حالات بہت مختلف ہوتے. لیکن دفتر صرف استعمال کس لیے کہ شہباز شریف کو جیل میں ڈالو. اس کے بعد جو کیسز ہیں, جو یہ میں نے آپ کو سارے کیسز بتائے ہیں, یہ تمام کیسز ٹرائل سے گزر رہے ہیں, نیب کے اندر گزر رہے ہیں. اور فرد جرم کا لاگ جو ڈگڈگی بجا رہے ہیں نا کرائے کے ترجمان, جو کل کرسی سے عمران خان صاحب ہٹے تو یہ نظر نہیں آئیں گے ان کے ساتھ کرائے کے ترجمان. یہ جو آدھی لوٹے ہیں نا, جو ڈگڈگی آج کل عمران خان کی بجا رہے ہیں, فرد جرم, یہ تاثر دینے کی کوشش کر رہے ہیں پاکستان کی عوام کو کہ فرد جرم جب عائد ہوتا ہے تو الزام ثابت ہوتا ہے. یہ جھوٹ جو بول رہے ہیں, فرد جرم جب عائد کرنے کی تاریخ آتی ہے تو اس کا مطلب ہے جو الزام پروسیکیوٹر نے لگایا ہے وہ ثابت کرنے میں ناکام ہوئی ہے, اور عدالت نے ڈائریکشن دی ہے پروسیکیوٹر کو کہ اس میں مزید شہادتیں چاہیے. اس لیے فرد جرم کے بعد یہ ٹرائل کا پہلا سٹیپ ہوتا ہے. جو آشیانہ میں, گندا نالا میں, صاف پانی میں, 56 کمپنیوں میں, منی لانڈرنگ کیس میں, NCA میں فرد جرم لگ کے ٹرائل گزر کے بیلیں ہو چکی ہیں, یہ وہی فرد جرم ہے. میں آج سن رہی تھی کسی وزیر نے گفتگو کی تھی جو فیل ہو چکے ہیں کارکردگی میں, عمران خان نے اس کو ایوارڈ بھی نہیں دیا, لیکن پھر بھی وہ ڈگڈگی بجائی جا رہے ہیں تو شاید ایوارڈ مل جائے. جو پروپیگنڈا وہ روز کرتے ہیں صبح, دوپہر, شام, وہ یہ کہہ رہے ہیں فرد جرم الزام ثابت ہو گیا. تو یہ ہر کیس میں 1.5 سال لگے FIA کو چلان جمع کرانے میں. 1.5 سال. تمہارے پاس ثبوت تھے, تمہارے پاس تو ثبوتوں کے ٹرنک تھے عمران خان صاحب, تمہارے پاس تو ثبوتوں کے ٹرک تھے, تو 1.5 سال FIA کا چلان. پھر جو 57 والیوم تھے نیب کے, وہ جو NCA کو دیے تھے, وہ اس میں ناکامی ہوئی. تو عدالتیں چاہے پاکستان کی ہوں چاہے برطانوی انصاف کا جو اگزامپلز دیتے تھے, مثالیں دیتے تھے, برطانوی انصاف کی عدالتوں نے آپ کے منہ پر تماچے مارے ہیں. آپ نے پاکستان کی ریاست کو اور حکومت کو امبیرس کیا. آپ نے شہباز شریف کے بغض میں, سیاسی انتقام میں, ان کے حسد میں, ان کے خوف میں آپ نے پاکستان کو آج امبیرس کیا, جہاں عدالت کہہ رہی ہے کہ غلط ڈاکیومنٹس دیے گئے پاکستان کی حکومت کی طرف سے جس سے کچھ ثابت نہیں ہو سکا. NCA نے کہا ہمیں سارا کچھ ARU نے دیا, وزیر اعظم آفس نے دیا. ARU was housed in the Prime Minister office and still is housed in the Prime Minister office, جس کی اپنی اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ غیر قانونی اور انلیگل تھی. اور ابھی تو شہزاد اکبر صاحب کا کاغذ لہرا کر, پگڑیاں اچھال کر, دوسروں پہ الزامات لگا کر آپ چھپ نہیں سکتے. آپ نے جو کرپشن کی ہے, یہ بھتہ خور وزیر اعظم جو ہے, اس نے اپنے ٹاؤٹس کے ذریعے بھتہ خوری کرتا ہے. اس بھتہ خوری کا جو نیٹ ورک ہے وہ بنی گالا اور وزیر اعظم ہاؤس کے دفتر میں ہوتا ہے. یہ ٹاؤٹس رکھتے ہیں شہزاد اکبر صاحب جیسے کیریکٹرز کو آگے رکھ کر, یہ بھتہ خوری پاکستان کی عوام اور پاکستان کے لوگوں سے کرتے ہیں. جس سکینڈل کو اٹھایا گیا, چاہے وہ چینی سکینڈل ہو, آٹا سکینڈل ہو, بجلی سکینڈل ہو, گیس سکینڈل ہو, رنگ روڈ ہو, اس سب کو یہ لوگ اس لیے اٹھاتے ہیں کہ شہزاد اکبر نے ان سب سکینڈلز کے اندر سے پیسے کھائے. وہ تمام ایویڈنسز آ چکے ہیں جن کو کنفرنٹ یہ اس کا جواب شہزاد اکبر کو دینا پڑے گا. عمران خان صاحب کا اپنا گھر بھتہ خوری میں ملوث ہے. پنجاب حکومت کے اندر جو بھتہ خوری ہو رہی ہے, پنجاب حکومت جو پنجاب کی عوام کے پیسے لوٹ رہی ہے, ان کے اپنے گھر کے لوگ ملوث ہیں. تمام ایویڈنس موجود ہے جو ہر روز پاکستان کی عوام جس کی قیمت ادا کرتی ہے. چاہے وہ جب شوگر کیس ہو, شوگر سکینڈل نکالا جائے تو تمام شوگر کمپنیز کو بھتہ خوروں کو بھیجا جاتا ہے, سرکاری افسروں کو استعمال کیا جاتا ہے, سرکاری مشینری کو استعمال کیا جاتا ہے, اور ان شوگر مل سے پیسے کھائے گئے, اربوں کے پیسے کھائے گئے ان شوگر مل سے. اس کے بعد رنگ روڈ جب سکینڈل آیا, ان رنگ روڈ کے ہاؤسنگ سوسائٹیز کے اندر پلاٹس خریدے گئے. تمام کرپشن کی جو ثبوت ہیں وہ سامنے آ چکے ہیں.
ایسے نہیں جانے دینا گھر آپ کو یہ جواب دینے پڑیں گے عمران خان صاحب. آپ کہتے ہیں نا میں سڑکوں پر آ رہا ہوں, آپ سڑکوں پہ نہیں, آپ جیل جا رہے ہیں. اور روز کالی اینکیں لگا کے جو آپ تقریریں کرتے ہیں نا, آنکھوں میں آنکھیں ملا کر تقریر کریں. جو الزامات آپ نے لگائے ہیں نواز شریف, شہباز شریف, پاکستان مسلم لیگ نون پہ, آپ کا اپنا جو احتساب کا بیانیہ ہے وہ منہ کے بل آج گرا ہوا ہے. اور پاکستان کی عوام دیکھ رہی ہے کہ ہمیں چوری چوری کی کہانی سنائی گئی اور پورے کا پورا پاکستان لوٹ لیا. یہ وارداتیں اس طرح ڈالتے ہیں, یہ بھتہ خوری کرتے ہیں. آج ملک پہ مسلط عمران خان وزیر اعظم نہیں ہے, آج ایک بھتہ خور ہے اور عمران مافیا ملک کے اوپر مسلط ہے, جو عوام کا خون چوس رہا ہے, جو مافیا پاکستان کی عوام کا خون چوس رہا ہے. اور میں ایک اور بات بھی کہنا چاہتی ہوں کہ یہ جو آج پاکستان کی عوام یہ جان چکی ہے, یہ عدالتوں کے فیصلے جو ہیں نا, یہ پڑھیں, تقریریں نہ کریں. یہ عدالتوں کے فیصلے پڑھیں, چاہے وہ پاکستان کی عدالتیں ہوں, چاہے وہ بیرون ملک برطانیہ کی عدالتیں ہوں. ان تمام فیصلوں میں لکھا ہے کہ شہباز شریف نے نہ کوئی منی لانڈرنگ کی, نہ کرپشن کی, نہ مس یوز آف اتھارٹی کی, نہ کمیشن لیا, نہ کک بیک لیا, اور کسی قسم کا کوئی الزام جو ہمیں کہا گیا تھا وہ ثابت نہیں ہوا. اس کے بعد برطانوی نظام عدل کی اگزامپلز دیتے ہیں. پڑھیں وہ فیصلے جو برطانوی عدل اور کورٹ کے فیصلے ہیں, اور بتائیں پاکستان کی عوام کو. میں آپ کو چیلنج کرتی ہوں کہ عمران خان صاحب آئیں ٹی وی کے اوپر اور وہ تمام فیصلے پڑھ کے سنائیں پاکستان کی عوام کو کہ آپ نے کس قسم کا پاکستان کی عوام کے ساتھ مذاق کیا. اور اگر مزید یہ کارروائی ہوتی رہی, یہ ایف آئی اے کے ذریعے وہی کارروائی جو نیب کے ذریعے ہوئی, جو بشیر میمن کے ذریعے کرنے کی کوشش کی گئی, جو ڈیوڈ روز کے ذریعے کرنے کی کوشش کی گئی, جو اے آر یو شہزاد اکبر کے ذریعے کرنے کی کوشش کی, اور اب نئے سربراہ کے ذریعے کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے, اور ایف آئی اے کو استعمال کر رہے ہیں. میں ایف آئی اے کے افسران کو بھی کہنا چاہتی ہوں, شہزاد اکبر کا حال دیکھ لیں. میں آپ کو کہنا چاہتی ہوں کہ آج آپ جو افسر ہیں وہ عمران خان کے ملازم نہیں ہیں, وہ آپ پاکستان کی حکومت کے ملازم ہیں, سرکار کے ملازم ہیں, پاکستان کی ریاست کے ملازم ہیں. اور جو شخص ابھی تو کاغذ لہرانے والا گیا ہے, ابھی جس نے یہ الزام لگائے اور کاغذ دیے, اب اس کے جانے کی باری ہے جو ہر تقریر سے آیا ہے. اور شہباز شریف کا اتنا خوف کیوں؟ کیونکہ شہباز شریف جو ہیں وہ آپ کے جانے کی تیاری کر رہے ہیں, آپ کو گھر بھیجنے کی تیاری کر رہے ہیں, اور وہ صرف اس لیے کہ پاکستان کی عوام آپ کی نالائکی, نااہلی, چوری, لوٹ مار کی متحمل نہیں ہو سکتی. اور شہباز شریف اب آپ کو گھر بھیج کر رہیں گے. نواز شریف 3 دفعہ کے منتخب وزیر اعظم کو نیب کے ذریعے آپ نے کل کورٹ میں مریم نواز کی جو ہائی کورٹ کے اندر جو کل کی کاروائی تھی, میں چاہتی ہوں کہ وہ کاروائی پبلک کی جائے اور پاکستان کی عوام کو دکھائی جائے. وہاں کیا بات ہو رہی تھی کہ جو ریسیویبل نہیں ہے وہ ایڈمیسن نہیں ہے قانون کے مطابق, اور اس ریسیویبل جو نواز شریف نے ریسیو نہیں کی تنخواہ, اس پہ 3 دفعہ کے منتخب وزیر اعظم کو گھر بھیج دیا. اور وہ وزیر اعظم جو روز لوٹ مار کرتا ہے, آٹا, چینی, بجلی, گیس, دوائی چوری کرتا ہے, وہ ملک پہ مسلط نہیں رہ سکتا, اس کو گھر جانا ہوگا. اور ان تمام چیزوں کے جواب دینے ہوں گے. جو جھوٹی کہانیاں سنائی گئیں, جو قصے سنائے گئے, جو نعرے سنائے گئے, آپ کمرے میں بند ہو کر وہ نعرے, وہ قصے, وہ کہانیاں تم خود سنو, کیونکہ پاکستان کی عوام جو ہے وہ سب کچھ جانتی ہے. اور میں یہ بھی کہنا چاہتی ہوں کہ جو ریاستی طاقت کو استعمال کیا گیا, یہ ایک کے بعد ایک شخص عبرت کا نشان بنے گا. یہ ایک کے بعد ایک شخص کو اپنے اعمال کا جواب دینا پڑے گا. عمران خان صاحب نے جس طرح لوگوں کو استعمال کیا, افسروں کو استعمال کیا, اپنی حکومت کی اندھی طاقت کو استعمال کیا سیاسی مخالفین کو جیلوں میں ڈالنے کے لیے, وہ سب کو جواب دینا پڑے گا. اور جو شہباز شریف صاحب ہیں, آپ الٹے ہو جائیں, سیدھے ہو جائیں, قانون کو الٹا کریں, خود اس کو توڑیں, مروڑیں, کچھ بھی کریں, جب کرپشن ہوئی نہیں, جب کک بیک لی نہیں گئی, جب منی لانڈرنگ ہوئی نہیں, جب کسی قسم کی مس یوز آف اتھارٹی ہوئی نہیں, تو آپ جس مرضی قانون کو استعمال کریں, جس مرضی ادارے کو استعمال کریں, جس مرضی ریاستی طاقت کو استعمال کریں, جس مرضی سرکاری افسر کو استعمال کریں, اپنی کرسی کو استعمال کریں, یہ الزام ثابت نہیں ہوگا, کیونکہ کرپشن کمٹ نہیں ہوئی. جس عدالت میں گئے وہاں آپ کے منہ کے اوپر تماچا پڑا. جس ادارے کو استعمال کیا, چاہے وہ پاکستان کا ادارہ ہو, چاہے وہ ملک کے باہر عدالت ہو, آپ کے منہ کے اوپر تماچے پڑے. اس لیے آپ کی تمام جو کہانی ہے, آپ کا تمام جو دعویٰ تھا احتساب کا, وارداتیں آپ ڈالتے ہیں, چور چور کے نعرے لگاتے ہیں, خود لوٹ مار کرتے ہیں, پاکستان کی عوام یہ جان چکی ہے. اور
میں پھر آخر میں یہ کہوں گی، ہم لوگ خود یہ تمام جو فیصلے عدالتوں کے جو پاکستان مسلم لیگ نون کی قیادت کے خلاف انہوں نے الزامات لگائے، سزائے موت کی چکیوں میں رکھا، اور یہ تمام چیزیں کیونکہ خود